فاروق اعظم فاروق اعظم فاروق اعظم فاروق اعظم عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، عظمت نبی کی دیکھ کر، عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، جو بت کو پوجتے تھے، جو بت کو پوجتے تھے، مسلمان ہو گئے، جو بت کو پوجتے تھے، مسلمان ہو گئے، عظمت نبی کی دیکھ کر، اور در در بھٹک رہے تھے جو کاسا لیے ہوئے، در در بھٹک رہے تھے جو، در در بھٹک رہے تھے جو کاسا لیے ہوئے، در در بھٹک رہے تھے جو کاسا لیے ہوئے، آقا کے در پہ پہنچے تو، آقا کے در پہ پہنچے تو سلطان ہو گئے، آقا کے در پہ پہنچے تو سلطان ہو گئے، آقا کے در پہ پہنچے تو عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے، جو بت کو پوجتے تھے، جو بت کو پوجتے تھے، مسلمان ہو